نماز جمعہ اور ذکر و اذکار، محفل نعت، درود و سلام سے اور نماز عصر کی ادائیگی کر کے قبلہ فضیلت الشیخ شہزادہ غوث پاک ڈاکٹر عبدالعزیز الخطیب الحسنی الجیلانی حفظہ اللہ اس وقت سیدنا نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پر حاضری کے لیے تشریف لا رہے ہیں۔ حضور قبلہ شہزادہ غوث پاک ڈاکٹر عبدالعزیز الخطیب الحسنی اس وقت سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کے قبر شریف پر اب حاضر ہیں۔ زمانے کا وہ عظیم قائد کہ جن کے ہزاروں سپاہی تھے اور ان کے ایک سپاہی کا نام ہی کافی ہے جسے دنیا سلطان ناصر صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جانتی ہے، شریف بن ہرجی ہاں حضرت بتا رہے ہیں کہ یہ سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کے سر انور کی جگہ ہے۔ سلطان نور الدین زنگی یعتبر من الخلفاء الراشدین، اور سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کو ہمارے یہاں خلفاء راشدین کے بعد اسی شان سے سمجھا جاتا ہے، لأنه حكم بالكتاب والسنة، اس لیے کہ ان کی ساری زندگی کی جو حکومت رہی ہے وہ کتاب و سنت کے مطابق رہی ہے، كانت دولته دولة العدل، اور ان کا جو نظام تھا وہ عدل کا نظام تھا، هو لم يموت شهيدا، اور وہ شہید نہ ہوئے، لكنه كان شهيد الكلمة، لیکن وہ بھی اپنے کلمے پر ڈٹ جانے والے شہید کی طرح جیا اور عدالت کے ساتھ، انصاف کے ساتھ زندگی گزاری، اما هو مات على فراشه رضی اللہ عنہ، لیکن ان کی جو موت ہوئی سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کی وہ ان کی قبر شریف، وہ ان کے بستر پر ہوئی، اہل الشام يحبونه، پورا شام اہل شام ان سے محبت کرتا ہے، لذلك دفنوه بينهم، اسی وجہ سے اہل شام کے مابین آپ کا یہ مزار چمک رہا ہے۔ السلام علیک یا سلطان نور الدین، السلام علیک یا سلطان نور الدین، رضی اللہ عنک، رضی اللہ عنک، وارضاک، وارضاک، وارضانا معک، وارضانا معک، آپ پر سلام، اللهم اشهد، اللهم اشهد، ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں اور آپ گواہ ہو جائے اس بات پہ، امام عدل، اے اللہ گواہ ہو جا کہ آپ نے، اللہ گواہ ہے کہ آپ نے کہ انصاف کے ساتھ زندگی گزاری، اغفر لنا ان کے صدقے ہماری بخشش فرما، ہمارے والدین کی بخشش فرما اور اہل شام کی آسانی اور کشادگی کر دے اور ان کی مصیبت کو دور کر دے اور ان کی مدد فرما، سیدنا محمد آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، سر الفاتحہ، سر الفاتحہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، جئناک برسالۃ خاصۃ من الامام خادم حسین وولده الشیخ سعد، اے سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ، آج ہم آپ کے مزار شریف پر خاص طور پر آئے ہیں قبلہ شیخ الحدیث خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے شہزادے حافظ سعد حسین رضوی دامن برکات العالیہ کا میسج لے کر، یسلمان علیک، اور شیخ خادم حسین اور ان کے شہزادے آپ کو سلام پیش کرتے ہیں، ویریدان منک الشفاعۃ، اور وہ آپ سے چاہتے ہیں شفاعت، لهما ولطريقتهما، آپ شفاعت کریں ان دونوں کے لیے اور ان کے اس عظیم مشن کے لیے، السلام علیک، تو سلام ہو آپ پر، وعلى آل بيتك، اور آپ کے گھر والوں پر، الطيبين، تمام پیاروں پر، الطاهرين، تمام پاکیزوں پر، اللهم بجاهه عندك، اور وہ لنا
آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے ساتھ ہیں اور شیخ خادم حسین رضوی بھی آپ کے ساتھ ہیں. بحرم نور الدین زنگی. آمین. اللهم ارحمنا برحمتك. آمین. اللهم تولنا بما توليته به. آمین. من العناية الإلهية والعدل. سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پر قبلہ شیخ الحدیث خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ اور حافظ سعد حسین رضوی دامن برکاتہم العالیہ کی کامیابی کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں.